غربت اور چائلڈ لیبر معاشرے کے حساس موضوعات۔ جنہیں پیش کیا گیا جامعہ پشاور میں لگائی جانے والی آرٹ نمائش میں، جس کی انفرادیت سٹریٹ چلڈرن کے بنائے کام کو ڈسپلے کرنا تھا۔ ایک سال سے رضاکارانہ طور پر کھولی جانے والی آرٹ گیلری میں تربیت حاصل کرنے والے بچوں کے فن پاروں کو دیکھنے والوں نے بھی سراہا۔ ان کا جو کام ہے، جیسے انہوں نے پینٹنگز وغیرہ کی ہوئی ہے، جیسے انہوں نے کام کیا ہوئے، تو آئی تھنک اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں لگتا کہ یہ کسی مطلب نان گوئنگ اسکول جو بچے ہیں انہوں نے یہ کام کیا، یہ بالکل لگتا ہے کہ جیسے کوئی آرٹسٹ بہت باریکی سے یہ کام کیا ہو۔ محنت اور لگن سے بنائے آرٹ نمونوں کو پذیرائی ملی تو بچے بھی خوشی سے کھل اٹھے۔ یہ ہماری ایک سال کی محنت ہے، ہم یہاں پر بہت خوش ہیں۔ میرا دل کرتا ہے میں آرٹسٹ بنوں، میں یہ کام کرتا رہوں گا۔ کیمرہ مین عمران خان کے ساتھ وقاص بنیری، ہم نیوز پشاور۔